حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیک ساتھی کی اور برے ساتھی کی مثال ایسی ہے جیسے کستوری اٹھانے والا اور آگ کی بھٹی دھونکنے والا، پس کستوری اٹھانے والا یا تو تجھے عطیہ دے دے گا یا تو خود اس سے خرید لے گا، یا یہ کہ تو اس سے پاکیزہ خوشبو پا لے گا، اور بھٹی دھونکنے والا یا تو تیرے کپڑے جلا دے گا یا پھر تو اس سے بدبو پائے گا۔ اسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے۔